लाइफ सेविंग इक्विपमेंट वो अब आपका डिविजन्स में प्लेस होगा। 14 मैं फिर बताती हूँ कि हमने वेयर हाउसेस बना दिए हैं जिसमें आपकी तमाम जो ज़रूरियात हैं इन एनी अर्जेंसी या इन एनी इमरजेंसी वो सारी प्लेस्ड होंगी। और उसमें हमने एक्स्ट्रा जो है वो टेंट्स मंगवाए हैं, लाइफ जैकेट्स एक्स्ट्रा मंगवाई हैं, लाइफ रिंग्स एक्स्ट्रा मंगवाए हैं और नई बोट्स हमने मंगवाई हैं जो स्टेट ऑफ द आर्ट बोट्स हैं, बहुत टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड बोट्स हैं। उनके जो इंजन्स हैं वो पानी के नीचे नहीं, पानी की सतह से ऊपर होते हैं ताकि उसके अंदर डेब्री ना फंस सके और वो बंद ना हो जाए और लोग स्ट्रैंडेड ना हो जाए इन द मिडल ऑफ द वाटर। इसके साथ जो मॉस्कीटो नेट्स हैं, ट्रांसपोर्टेशन है, एक शहर से दूसरे शहर तमाम जो इक्विपमेंट को लेके जाना, फूड हैम्पर्स हैं, जानवरों का फॉडर है, वो सारा ऑलरेडी बिफोर द कमेंसमेंट ऑफ मॉनसून सीजन हमने वो प्लेस कर दिया है। और जो रेस्क्यू 1122 है उसको हमने ड्रोन्स लेके दिए हैं ताकि वो मॉनिटरिंग के लिए भी ड्रोन्स आए हैं, फ्लड का जो फ्लो है, वाटर का जो फ्लो है उसकी मॉनिटरिंग के लिए ड्रोन्स आए हैं, सर्वेलेंस के लिए ड्रोन्स आए हैं। आपने देखा होगा कि पिछले साल भी हमने जो नाइट विजन कैमराज हैं जो हमारे ड्रोन्स ने उन्होंने सर्वेलेंस जो की है जिसके अंदर हमारा सेफ सिटी के ड्रोन्स भी शामिल हैं। उससे हमें पता चला थर्मल इमेजिंग से कि रात के अंधेरों में भी कहाँ कोई जानवर स्ट्रैंडेड है या कहाँ कोई इंसान स्ट्रैंडेड है, आवाम में से कोई स्ट्रैंडेड है, उसको हमने रेस्क्यू किया। रेस्क्यू के लिए भी हमारे पास जो ड्रोन्स हैं वो उसका जो लोड बेयरिंग कैपेसिटी है वो अच्छी है, तो अगर कोई स्ट्रैंडेड हो उसको हम ड्रोन से भी उसको रेस्क्यू जो है वो किया जा सकता है। मॉक एक्सरसाइजेज रेस्क्यू 1122 की भी जो है वो हो रही हैं माशाल्लाह और कंटिन्यूसली हो रही हैं। इनको भी हिदायत जारी कर दी गई हैं कि अपनी जो मॉक एक्सरसाइज है उनको जारी रखें ताकि किसी भी जो हमारे कंटिंजेंसी प्लान्स हैं और किसी भी अनटूवर्ड सिचुएशन में निपटने के लिए हमारा जो रिस्पॉन्स टाइम है वो बहुत क्विक हो और जो हमारा रिएक्शन टाइम है वो क्विक हो। मैंने जैसे आपको बताया कि हमने मास इवैक्यूएशन के लिए हमने अपने बंदोबस्त कर लिए हैं। स्विफ्ट मोबिलाइजेशन ऑफ बोट्स और इक्विपमेंट के लिए हमने ट्रक्स ले लिए हैं, 10 के करीब ट्रक्स हैं जिनको डिवीजन में प्लेस कर दिया गया है ताकि एक शहर से दूसरे शहर जो है वो अगर लाहौर से कहीं जाने में 6-8 घंटे लग जाते हैं और क्योंकि सैलाब के दिनों में रास्ते ब्लॉक्ड होते हैं, बंद होते हैं, तो उससे बचने के लिए हमने रिस्पॉन्स टाइम को, रिएक्शन टाइम को कम से कम करने में हमने उसके लिए हमने डिविजन्स के अंदर इसको प्लेस कर दिया है। नेविगेशन और कम्युनिकेशन इश्यूज़ के लिए हमने जो वॉकी टॉकीज़ हैं वो नई लिए हैं, अपने पूरे जो कम्युनिकेशन सिस्टम्स हैं उनको हमने अपग्रेड किया है। एरियल सर्वेलेंस फॉर वाइड एरिया असेसमेंट्स वो भी हमने किए हैं। रैपिड जो असेसमेंट है, रैपिड रिस्पॉन्स है, रैपिड रेस्क्यू है, उसके लिए भी हमने बहुत जो है वो एक अपग्रेडेड अपना सिस्टम इस वक्त हम अमल में लाए हैं। बहुत तरह की बोट्स हैं जिनको हमने इस वक्त जो प्लेस कर रहे हैं डिविजन्स के अंदर, जिसके अंदर स्पीड बोट्स हैं, जिसके अंदर फ्लड बोट्स हैं, जिसके अंदर प्लास्टिक स्पीड बोट्स हैं, जिसके अंदर जेट स्कीज़ हैं, इन्फ्लेटेबल रेस्क्यू स्लेड्स हैं, इन्फ्लेटेबल जो टोएबल बोट्स हैं वो हैं, एम्फी ट्रक्स हैं, सी लेग्स हैं, इन्फ्लेटेबल लैंडिंग क्राफ्ट्स हैं जिनको बेड़े कहते हैं, एम्फीबियन बोट्स हैं, होवर क्राफ्ट्स हैं। ये सब हमने जो है वो मंगवा लिया है। इस महीने के एंड तक इंशाअल्लाह ताला वो हर जगह प्लेस्ड होगा। डिजिटल बेस्ड रेडियोज़ हैं, हमारे पोर्टेबल टॉयलेट्स हैं, लाइफ जैकेट्स हैं, हैवी लिफ्टिंग ड्रोन्स हैं, सर्वेलेंस ड्रोन्स हैं, रिमोट कंट्रोल्स हैं, सेल्फ प्रोपेल्ड लाइफ बॉयज़ हैं, वाटर रेस्क्यू ड्रोन्स हैं। ये सब जो है रेस्क्यू 1122 का पहली बार ये इक्विपमेंट जो है वो प्रोक्योर किया गया है और इंशाअल्लाह ताला ये स्विफ्ट मोबिलाइजेशन के लिए इन डिविजन्स में, डिस्ट्रिक्ट्स में प्लेस्ड होगा। इसके बाद जो अब हीट वेव आ रही है, हीट वेव की जो प्रिपेयर्डनेस है, हीट वेव का जो रिस्पॉन्स है, उसके लिए तमाम डिस्ट्रिक्ट्स को इंफॉर्मेशन जो है वो जा चुकी है। उसमें हमने जो हीट वेव स्पॉट्स हमने, हॉट स्पॉट्स हमने बनाए हैं। 5 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनके अंदर
بہت خطرہ ہے ہائی ٹیمپریچر کا، سورنگ ٹیمپریچر کا، جس کے اندر ڈی جی خان ہے، راجن پور ہے، جس کے اندر رحیم یار خان ہے، جس کے اندر بہاول پور ہے، بہاول نگر ہے. تو اس میں جو ٹیمپریچر ہے وہ 52 ڈگری سے اونچا جانے کا احتمال ہے. تو اس میں ہم نے واٹر باؤزز کو پلیس کیا ہے، واٹر پوائنٹس بنائے ہیں، ڈرنکنگ واٹر پوائنٹس بنائے ہیں، فلٹریشن پلانٹس کو ہم لگا بھی رہے ہیں، ایکٹیویٹ بھی کر رہے ہیں، فرسٹ ایڈ کیمپس ہم نے لگا دیے ہیں، کلینکس آن ویلز کی ڈیوٹی لگ گئی ہے کہ جہاں پر خدا نخواستہ ہیٹ سٹروک سے اگر کوئی بیمار ہوتا ہے تو اس کو فوراً جو ہے جو اس کی فرسٹ ایڈ ہے، طبی امداد ہے، وہ اس کو فوراً ملے. اور اسی طرح جو جانوروں کے لیے، لائف سٹاک کے لیے کیمپس ہیں وہ بھی لگا دیے گئے ہیں. لائف سٹاک کی، جانوروں کی پری فلڈ اور پری مانسون ویکسینیشن بھی جاری ہے. ویکسینیشن کے لیے بھی ابھی میں آپ کو لائف سٹاک کے سارے ارینجمنٹس اور بتاتی ہوں. ریسکیو 1122 کی جو وہیکلز ہیں وہ پلیسڈ ہیں. اسموک گنز ہم نے ڈپلوائے کیے ہیں کیونکہ اسموک گن جو ہے اس کی وہ پانی کی تھرو ہوتی ہے، اس سے جو ہم نے یہ ابھی جو محرم الحرام کے جو جلوس تھے اس میں ہم نے دیکھا کہ کیونکہ گرمی بہت زیادہ تھی تو جو عزادار تھے ان کے لیے جہاں پہ ہم نے اسموک گنز پلیس کی، وہ ٹھنڈا پانی جب آپ پھینکتے ہیں تو ٹیمپریچر نیچے آتا ہے. تو اس کے لیے ہم نے تمام ان جگہوں پر جہاں پر ہیٹ ویو آئی ہوئی ہے اور ہیٹ ویو کا مزید خطرہ بھی ہے، اس کے اندر ہم نے تمام جو اپنی اسموک گنز ہیں وہ ہم نے پلیس کر دی ہیں. لوگوں کو پانی پلانے کے لیے جہاں پانی پینے کا صاف پانی میسر نہیں ہے اور دور سے لانا پڑتا ہے، ان کے لیے ہم نے ان کے ڈور سٹیپس پہ ان کو ریسکیو 112 جو ہے وہ بوٹلز ڈلیور کر رہا ہے، پینے کا پانی ڈلیور کر رہا ہے تاکہ لوگوں کو دور نہ جانا پڑے. اور مویشیوں کے لیے میک شفٹ ہم نے پونڈز بنائے ہیں، ان کو پانی سے بھرا ہے جہاں پر وہ اپنی جو جیسے کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہوں گے کہ وہ مویشی جو ہیں وہ اپنا ان کے لیے پینے کا پانی پورا فراہم کیا گیا ہے. اسپیشلی جو ریگستان کے علاقے ہیں ان کے لیے ہم نے یہ پورا پریپیرڈنیس جو ہے وہ ہیٹ ویو کے لیے رکھی ہے. پھر میری عوام سے یہ گزارش ہوگی کہ بلا ضرورت گھر سے باہر نہ نکلیں. اپنے لیے جو جب آپ کو نکلنا ہو دھوپ میں یا کسی ایسی جگہ پہ جہاں گرمی کی شدت ہو اور ڈائریکٹ سن ایکسپوجر ہو، جہاں ڈائریکٹ آپ کا جو ایکسپوجر ہو، وہاں پر اپنا سر اور اپنا جو گردن ہے اس کو کورڈ رکھیں. چھتری اگر ہے تو وہ یوز کریں. اور جو آپ کا پانی ہے اس کی انٹیک جو ہے، پانی پیتے رہیں، ٹھنڈا پانی پیتے رہیں. بچوں کو، بزرگوں کو گرمی کی شدت سے بچا کے رکھیں. اور ابھی جو بارشوں میں آپ نے دیکھا کہ لوگوں کی چھتیں گر جاتی ہیں کیونکہ ظاہر ہے بہت لوگ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں، اتنی ان کے پاس ایک مالی گنجائش نہیں ہوتی کہ وہ اپنے جو اپنا سٹرکچر ہے اس کو، گھر کا جو سٹرکچر ہے، چھتیں جو ہیں ان کو مضبوط کر سکیں. ابھی بہت ایک افسوسناک واقعہ ہوا تھا کاہنہ میں، جہاں پہ ایک ٹیوشن سینٹر کی جو چھت ہے وہ گر گئی تھی اور اس کے نیچے کچھ 13-14 اموات ہو گئی تھیں. بہت افسوسناک، دل ہلا دینے والا واقعہ تھا. لیکن ایک تو میری عوام سے بھی گزارش ہے دوبارہ سے کہ اپنے بچوں کو وہاں نہ بھیجیں جہاں پہ ان کو یہ خطرہ ہو کہ چھت کمزور ہے یا دیواریں کمزور ہیں یا کوئی ایسی خطرے والی جگہ ہے، وہاں پر اپنے بچوں کو نہ بھیجیں. واٹر باڈیز کے پاس اپنے بچوں کو نہ بھیجیں اور بچوں کو ان اٹینڈڈ نہ چھوڑیں. گلیوں محلوں میں اس وقت جو ہے وہ ایسے لوگ پھر رہے ہیں جن کی نیت اچھی نہیں ہے، ان کو اپنے بچوں کو ان سے بچا کے رکھیں. تو میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ میں نے ایک نئی اسکیم لانچ کی ہے اپنی چھت اپنا گھر کے انڈر، جس میں آپ 10 لاکھ روپے تک کا بلا سود قرض آپ حاصل کر سکتے ہیں، جس کو آپ نے 7 سے 9 سال میں آپ نے بہت چھوٹی اس کی قسط ہے وہ آپ نے ادا کرنی ہے. اس کا پورا سود کا جو کمپوننٹ ہے وہ گورنمنٹ آف پنجاب نے خود اٹھا لیا ہے. تو آپ کی چند ہزار کی ایک قسط ہوگی مہینے کی، آپ وہ دے سکتے ہیں. آپ کو وہ اویلیبل ہے 10 سال کے لیے 7 سال کے لیے، 8 سال کے لیے، 9 سال کے لیے وہ قرضہ جس کو آپ لے سکتے ہیں اور اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں اپنی دیواریں یا اپنی چھتوں کو مضبوط کرنے کے لیے، تاکہ آپ ایک رسک فری انوائرمنٹ میں رہیں، ایک رسک فری آپ کا گھر ہو جس کا نام ہم نے رکھا ہے اپنا گھر محفوظ گھر. تو اس کے لیے فنڈنگ اویلیبل ہے، پنجاب بھر سے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں اور امید کرتی ہوں کہ اس میں تمام وہ لوگ
جن کی چھتیں کمزور ہیں، جن کی دیواریں کمزور ہیں، وہ اس کے لیے اپلائی کریں گے اور اپنی چھتوں کو مضبوط کریں گے تاکہ کوئی ان کو خطرہ نہ رہے۔ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں اپنے جو پونڈنگ ہے، جہاں پر بھی بارش ہوتی ہے، کیونکہ کلاؤڈ برسٹ کا بھی ایک وہ بھی فور کاسٹ ہے